چندرائن گٹہ علاقے میں ایک موٹر سائیکل سوار خاتون سڑک حادثے میں ہلاک ہو گئیں۔ ہاشم آباد کی ساکن ورداوارہ عبود نامی خاتون آرام گڑھ چوراہے سے ایکٹیوا پر گزر رہی تھی کہ آر ٹی سی بس نے انہیں ٹکر مار دی، جس کے باعث وہ موقع حادثے پر ہی ہلاک ہو گئیں۔ میلار دیو پلی پولیس نے لاش کو عثمانیہ مردہ خانہ منتقل کر کے تحقیقات کا آغاز کر دیا ہے۔ صبح 6:30 بجے میرے دوست کی لڑکی جو ہے نا گن کر کے واپس آ رہی تھی چرانا گٹہ پہ، وہاں پر ایک پرائیویٹ بس سری نواسا کچھ ہے ٹاٹا کنسلٹنسی والوں کی بس ہے، وہ انہوں نے دبا کے ان کا ایکسیڈنٹ کر دیا۔ موقع حالت پہ ہی ان کا ایکسیڈنٹ ہو کے انتقال ہو گیا۔ یہ بہت ہی رش چلا رہے بس لوگ، یہ بچے بھی ایسی شکار ہو رہے اس کا، اور حکومت سے التجا ہے، حکومت سے گزارش ہے کہ کم سے کم یہ لوگ کو کچھ سے بھی پابندی کرو، یہ ہمارے لیے حق میں انصاف کریے، ایسا بہت بے تکا چلا گئے بس بھائی۔ آج صبح 6:30 بجے میرے دوست احمد بارابود کی لڑکی وردہ بارابود، جو جس کا صبح 6:30 بجے بس ڈرائیور کی ریش ڈرائیونگ کی وجہ سے موقع واردات پر ہی انتقال ہو گیا، جس کی ریش ڈرائیونگ کرنے کی وجہ سے بچی کا موقع پر ہی بھیجا باہر نکل کے انتقال ہو گیا، میں حکومت سے اور پولیس ڈپارٹمنٹ سے یہ التجا کرتا ہوں کہ جو ہے نا ایسے ریش ڈرائیوروں کے خلاف سخت سے سخت کاروائی کی جائے، اور جو ہے نا حکومت سے مطالبہ ہے کہ جو ہے نا احمد بارابود کے حق میں فیصلہ کرے۔ گاڑی چلا رہے تھے، صبح صبح جم جا کے لڑکی واپس آ رہی تھی، بس ڈرائیور یہ جم سے واپس آ رہی تھی، اتا پور سے واپس آ رہے تھے، اتا پور سے چندرائن گٹے کی طرف آ رہی تھی، جس کی وجہ سے بس ڈرائیور نے بچی کو جو ہے نا ریش ڈرائیونگ کر کے کونے میں دبا کے پچھلے ٹائر کے نیچے لا دیا، اور موقع واردات پر ہی بچی کا جو ہے نا بھیجا نکل کے انتقال ہو گیا۔ پوسٹ مارٹم ہو کے جو ہے نا ابھی ڈیڈ باڈی گھر پہ آئی ہے۔ آپ تمام سے التجا ہے کہ جو ہے نا احمد بارابود کے حق میں فیصلہ کریں۔